أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان دنوں میں اپنے بچوں کی شادی ہرگز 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 نہ کریں مگر نہ ساری زندگی پچھتائیں گے آپ کی زندگی اور آپ کے بچوں کی زندگی برباد ہو کر رہ جائے گی زندگی عذاب بن جائے گی یہ اس طرح کی باتیں بہت ساری میرے پاس آتی رہتی ہیں تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ یقیناً بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو یہ بات جاننا چاہتے ہوں گے کہ کن دنوں میں اپنے بچوں کی شادی نہیں کرنی چاہیے تو اسی حوالے سے یہ بہت اہم معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اس کی مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سنی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے عوام الناس میں یہ باتیں بہت زیادہ مشہور ہیں کہ منگل کے دن شادی نہیں کرنی چاہیے پیر کے دن شادی نہیں کرنی چاہیے جمعے والے دن شادی نہیں کرنی چاہیے کیا اس کی حقیقت بھی کوئی ملتی ہے بالکل اس کی حقیقت نہیں ملتی یہ سب بن گھڑت باتیں ہیں یہ سب افواہیں ہیں منگل اور جمعہ رات اور جمعہ کو شادی کرنے سے نہ تو قیامت آتی ہے اور نہ ہی ابھی تک قیامت برپا ہوئی ہے یہ سب من گھڑت باتیں ہیں یہ ان دو نمبر پیروں اور دو نمبر ملاؤں کی باتیں ہیں جن کے پاس جس دن کا وقت نہیں ہوتا جس دن کا جس کے پاس وقت نہیں ہوتا وہ یہ کہہ دیتا کہ اس دن تو شادی نہیں کرنی چاہیے کیوں کہ اس کے پاس وقت نہیں ہے وہ اس دن کہے گا جس دن اس کے پاس وقت ہوگا بھئی آپ سنڈے کو کریں کیونکہ سنڈے والے دن اس کو چھٹی ہوگی تب جا کر سنڈے کے دن شادی جائز ہو جائے یہ سب من گھڑت باتیں ہیں میرے پیارے بہن بھائیو جب چاہو اپنے بچوں کی شادیاں کرو اس میں کوئی کسی قسم کی ممانعت نہیں ہے قرآن و حدیث میں ایسا کوئی دن بھی نہیں ملتا کہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہو کہ فلاں دن کوئی بندہ ثابت مجھے کرے کہ منگل کے دن حضور نے شادی کرنے سے منع فرمایا کوئی بندہ یہ ثابت تو کرے کہ جمعے والے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کرنے سے منع فرمایا یہ سب من گھڑت باتیں ہیں یہ سب افواہیں ہیں ہم لکیر کے فقیر بن چکے ہیں ان پیروں اور ان دو نمبر ملاؤں سے جان چھڑائیں قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزاریں تو میں پھر ریکویسٹ پھر گزارش کر رہا ہوں کہ جب چاہیں جس دن چاہیں آپ شادی کر سکتے ہیں جو آپ کی قسمت اور آپ کی تقدیر میں ہے نا وہ تو آپ کے ساتھ ہونا ہی ہونا ہے جس دن مرضی کر لیں سنڈے والے دن کیوں شادیاں زیادہ ہوتی ہیں کیونکہ لوگوں کو زیادہ چھٹی ہوتی ہے ریسٹ ہوتی ہے فری ہوتے ہیں کہتے ہیں چلو یار آج چھٹی تو انجوائے کر لیتے ہیں بس یہی مقصد و مطلب ہے تو باقی کسی دن میں کسی تاریخ میں منع نہیں ہے